حضرت آیت اللہ بہجت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیر و سلوک اور کمال سے متعلق قرآن و احادیث میں اس قدر راغب کرنے والی آیات و احادیث کے ہوتے ہوئے بھی اگر کوئی ان سے بہرامند نہ ہو تو اس کی عقل میں نقص اور خلل ہے۔ نماز پڑھنا اہل نماز کے لیے حلوہ کھانے جیسا ہے، اس لیے وہ نماز سے خستہ حال نہیں ہوتے۔